تنظیم خادم انسانیت کی جانب سے حیدرآباد کالی موری میں 2 روزہ مفت میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ڈاکٹر فراز میمن مریضوں کا مفت معائنہ اور مفت ادویات فراہم کرتے رہے۔ اس موقع پر سماجی اتحاد کے رہنما نے بتایا کہ تنظیم خادم انسانیت معاشرے کے ضرورت مند افراد کی مدد کے لیے کوشاں ہے۔ اس کے علاوہ سماجی رہنماؤں میں فقیر محمد قریشی، عائشہ قریشی، فاروق خلجی، ناصر قریشی سمیت دیگر شخصیات نے تنظیم خادم انسانیت کے مفت کیمپ کا دورہ کیا۔ کیمرامین مانی جٹ کے ساتھ رحمان شیخ، سٹی نیوز، حیدرآباد۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔